بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا حسين، السلام عليك يا غريب، يا مظلوم، يا شهيد بأرض كربلاء. آج چہلوم کا دن ہے. کس کا چہلوم؟ میں حسین کا چہلوم، حضرت علی عسکر کا چہلوم، حضرت علی اکبر کا چہلوم اور حضرت عباس کا چہلوم. آج کربلا میں ملین لوگ امام حسین کے لیے آئے. میں نے انٹرنیٹ میں دیکھا چھوٹے بچے بڑے لوگ نجف کربلا جاتے تھے بھائی وہ امام حسین کے لیے. آپ کو پتا ہے کون فرسٹ پرسن آئے امام حسین کا یاد میں؟ جناب جابر. آگ پہ چلنا یہاں بن جائے گی خود راستہ. ہر بات تمی کیسی آپ کو پتا ہے جب جناب جابر امام حسین کی قبر دیکھے بہت وہ یہ مات کیے اور پھر سو گئے. آپ کو پتا ہے جناب جابر کے پاس ایک جیم تھا اور جیم کا اندر امام حسین بولے جناب جابر جا میں بہن زینب آتی ہے. جناب زینب اور سب بیبیاں امام حسین کا قبر میں آئے. جناب زینب بولے بھائی مجھے معاف کرنا، میں سکینہ کو نہیں لائی. یا اللہ پلیز نیکسٹ ایئر ہم سب انشاءاللہ امام حسین کی زیارت میں جائیں گے. یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین. ہے عشق کی ایک داستان آلِ نبی قیدی جہاں، ہاتھوں میں جن کی رسیاں، سایہ تھا سر پہ.